چشتیاں کے نواحی شہر ڈھارنوالہ میں سٹی پریس کلب ڈھارنوالہ کے نو منتخب عہدیداران و ممبران کی حلف برداری کے لیے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سٹی پریس کلب ڈھارنوالہ کے سرپرست اعلیٰ محمد اشرف ظفر نے نو منتخب اراکین سے حلف لیا اور انہیں سٹی پریس کلب کے ممبر شپ کارڈز جاری کیے۔ حلف اٹھانے والوں میں چیئرمین غلام مشتبہ کمبو، صدر چودھری نعیم خالد، جنرل سیکرٹری چودھری محمد ثاقب، نائب صدر سلطان محمود رحمانی، چیئرمین مجلس عاملہ محمد سعید اختر، جوائنٹ سیکرٹری محمد اعجاز، فائنانس سیکرٹری محمد عامر سلیم، ممبران مجلس عاملہ محمد عرفان، کاشف مجید، محمد حسن اور ممبران سٹی پریس کلب حافظ محمد نوید الحسن، محسن علی، حمیر شامل ہیں۔